میری ज़िंदगी में मुझ पे एक वक्त ऐसा आया जब मुझे बहुत शिद्दत से इस बात की तमन्ना पैदा हुई कि देख नहीं सकते तो कम से कम बात तो हो, आवाज़ में मुबारक आवाज़ तो सुनाई दे। अब वो कैसे दे सुनाई? सोच विचार में गया, देखना शुरू किया, सोचना शुरू किया, खंगालना शुरू किया, तो पता चला कि दुआ वो हॉटलाइन है जिससे अल्लाह से बात होती है। मैंने भी घुमाया नंबर, जैसे आप घुमाते हैं, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ, मिली कॉल, मैंने की बात, आगे से खामोशी, कोई रिस्पॉन्स नहीं। कोई रिस्पॉन्स नहीं। उसने कुरान में कहा मैं सुनता हूँ दुआ और कबूल करता हूँ, बात खत्म होगी, जाओ। मैंने कहा जी मैं इसलिए नहीं आया, कबूलियत की तो तमन्ना और उम्मीद और यकीन तो आप पर है ही है, आपसे बात करनी है। अब आगे फिर एक डिवाइन साइलेंस, एक बारोब, एक खुदाई खामोशी का मुझे सामना करना पड़ा। कुछ वक्त इसमें गुजरा है और उसके बाद मुझे याद आता है कि मैंने एक बार अल्लाह के आगे रोया पिटा दुआ में कि या अल्लाह बात तो कर। ठीक है, हम इतने पाक नहीं हैं, हमें कमियां कोताहियां हैं, हम गुनाहगार लोग हैं, मेरे जैसे से भी बात कर ले कभी। मैं भी दुनिया में लोगों को बताऊं कि देखो मेरे जैसे गुनाहगार से भी अल्लाह ने बात कर ली है, तो तुम्हें क्या मसला है? और फिर अल्लाह ने बात कर ली, और वो मैं आज आपको बताने लगा हूं कि कैसे की। जब आंख खुल जाए तो फिर दीवारों के बीच में अपना मुंह भी नजर आता है। जब खुदा बोलता है तो वो साइंस की लैंग्वेज में बोलता है। मुझे एक ख्याल सूझा कि मैंने अल्लाह ताला से दुआ मांगी है कि या अल्लाह मुझे अपनी दोस्ती अता कर। ये होगी तवील मुद्दत की दुआ। फिर मैंने अल्लाह से एक दुआ मांगी, मुझे मगफरत मेरी कर दे, मुझे आखिरत में बख्श दे, मुझे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब फरमा, और मेरे रिस्क में इजाफा कर दे, मेरा इल्म बढ़ा दे, ठीक है, और मेरे फलां बंदे के साथ मामलात ख़राब हो गए ये भी हल कर दे, ठीक है, और मेरी फलां दोस्त के साथ लड़ाई होगी है, इससे मेरा मामला उलझ गया है, इसको ठीक कर दे, और मेरा बिजली का मीटर नहीं लग रहा, इस मामले को भी इस ठीक कर मामले दे। को भी देख ले। वो सहाबा कराम ने तो अपने जूते के तस्वे भी अल्लाह से मांगे। हाँ हाँ। अच्छा, अब ये मैंने मुख्तलिफ दुआएं आपको बताई, इनमें कुछ तवील मुद्दती दुआएं हैं, कुछ इटर्निटी को जाती हैं, कुछ दुआएं कम मुद्दत की हैं, और कुछ अभी कल परसों के लिए हैं। बिजली का मीटर नहीं लग रहा, बिल्कुल करवा दे, समझ तो गया। नजदीक आ गई ना दुआ की कबूलियत। तो मुझे एक अंदाजा हुआ कि मैं कलील मुद्दती दुआ क्यों नहीं मांगता, शॉर्ट टर्म, थोड़ी सी देर की, लंबी की जगह शॉर्ट टर्म क्यों नहीं मांगता। वो लोग उन करामतों में चले जाते हैं, मैं तो गुनाहगार बंदा पड़ा हूं। मैंने एक दफा अल्लाह से लाड में कह दिया, मैंने कहा मैं जलेबियां खानी, ठीक है, आप भी कर सकते हैं, आप भी अल्लाह के लाडले हैं, हम सारे ही अल्लाह के प्यारे बंदे हैं। वो किसी रो में बैठा हुआ था, तो उस वक्त दुआ पे फोकस था, जहन में ये चलता था दुआ क्या है, दुआ क्या है। तो एक दिन मैंने कह दिया मैंने जलेबी खानी है, अभी भी खैर बड़ी पसंद है। तो वो शाम को छोटा भाई घर में आया, तो वो जलेबियां लेके आ गया। क्या बात हो गई ना, होगी कबूल तो। आपने जलेबियां मांगी, शाम को जलेबियां आ गई, बात हो गई, नजर आ गई बात होती हुई, नजर आ गई, बिल्कुल बोला ऐसे है ही। आपके साथ, आपकी बात का जवाब दिया है, आपने पुकारा, उसने जवाब दे दिया। तो जब मुझे ये सिस्टम समझ में आ गया कि अल्लाह मेरे से निशानियों की जुबान में बात करेगा, वो साइंस भेजेगा, इवेंट्स भेजेगा, ट्रिगर्स भेजेगा, वो मुझे अनफुसो आफाक में निशानियां दिखाएगा मेरी दुआओं के बमूजब, ठीक है। अब मैंने इस दुआ से मुझे एक बात तो समझ आ गई कि अल्लाह ताला से इमरजेंसी बात करनी है तो छोटे टाइम की करें, ठीक है, बड़े भी दिखाता हूँ कैसे होती है, ताकि वो कबूल हो, आपको पता चले अल्लाह रिस्पॉन्ड्स। यहां तक तो बात मसला मेरा हल हो गया। अब मैं आया लंबी मुद्दत की दुआ पे, और मैंने अल्लाह को कहा, मैंने कहा या अल्लाह इस खानदान में से मुझे उठा, मुझे ऊंचा कर दे, मुझे इल्म अता कर दे, मुझे हिदायत दे दे, मुझे इल्म अता कर, मुझे किसी काबिल कर दे, मुझे अपनी दोस्ती के काबिल बना दे, इस खानदान में, इस शहर में कोई मुझे, मैं उम्मीदवार हूं तेरा। अब ये दुआ हो गई, ठीक है। अच्छा अब कर दी,
آپ بھی کرتے ہوں گے, یا اللہ مجھے رزق عطا کر, یا اللہ مجھے علم دے دے, ٹھیک ہے, یا اللہ میرا فلاں منصوبہ ہے اس کو کامیاب کر دے. منصوبہ شروع ہو گیا. یہاں آ کے لوگ دعا کو بھول جاتے ہیں, وہ آمین کہہ کے بھول جاتے ہیں. آنکھیں کھولنی پڑتی ہیں اس کے بعد. جس نے دعا کی ہے اس کو تو ایسا شکاری ہونا چاہیے جسے پتا ہو کہ اس نے جال پھیلایا ہے, پرندوں نے اترنا ہے. وہ ادھر ادھر کیسے ہو سکتا ہے؟ اب یہ کوئی دعا ہے؟ یا اللہ معاف کر دے, یا اللہ معاف کر دے, یا اللہ آخرت میں جگہ, یا اللہ یا اللہ یا اللہ, یہ تو دعا ہی نہیں ہے, یہ تو فارمیلٹی ہے نا. ایک دعا یہ ہے کہ آپ کو مصیبت پڑی ہوئی ہے اور آپ نے اللہ تعالیٰ سے بڑی سنسیئرلی کوئی شے مانگی ہے, اس کی بخشش مانگی ہے, کوئی دنیاوی چیز مانگی ہے, کچھ بھی مانگا ہے, تو اس کے بعد آپ اپنی آنکھیں کھول کے رکھیں, پھر نشانیاں آئیں گی. اگر تو چھوٹی مدت کی مانگی ہے تو سیدھا جواب ہی آ جائے گا, قبول ہے یا نا قبول ہے. نا قبول ہے, ایسے ہی ہے. اچھا, اب اگر مانگی ہے لمبی مدت کی, کوئی بڑا پروجیکٹ اللہ سے مانگ لیا ہے, آخرت کی کامیابی مانگ لی ہے, سارے مسلمانوں کو مانگنی ہے, سارے مانگتے ہیں. اب جب آپ نے فوزن عظیمہ مانگ لی آخرت کی کامیابی, تو اب آئیں گی سائنس. اب آپ کی زندگی میں نشان اتریں گے. وہ نشان کیسے آئیں گے؟ وہ ایونٹس کی صورت میں آئیں گے, وہ واقعات کی صورت میں آئیں گے, وہ کرداروں کی صورت میں آئیں گے, وہ حادثات کی صورت میں آئیں گے. اور جب وہ آنے شروع ہوتے ہیں تو بندہ پریشان ہو کے پھر اللہ کے پاس, یا اللہ اے کیوں کیتا؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے یار تو نے تو کہا تھا, میں تو تیری دعا کی قبولیت کے رستے بنا رہا ہوں, تو اسباب کے اندر سے بناؤں گا نا. اور آدمی ان نشانیوں کو سمجھنے کی بجائے, ان کی انکوائری کرنے کی بجائے, ان کو مائل سٹون کے اوپر لکھے ہوئے نمبرز یا ان کے اوپر لیٹرز پڑھنے کی بجائے ان سے خوف کھاتا ہے, الٹا پریشان ہوتا ہے. اور ان کے حل کرنے کے لیے ایک آدمی نے کہا, میں نے اللہ کو کہا کہ یا اللہ مجھے اپنے دوستی میں لے جا, مجھے ٹھیک کر دے. اللہ نے میرا کاروبار بند کرا دیا. سیریسلی, I was going very fine. اس سے میرا بی پی نیچے گرایا ہے, ٹھیک ہے, مجھے ٹھنڈا کیا اور میرا کاروبار بند کرا دیا, میں چھوڑ کے بھاگ گیا. اب میں بیٹھا ہوں دعا میں پھر کہ یا اللہ میرا رزق بند ہو گیا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے صبر کا, تجھے کیسے پتا تیرا رزق بند ہو گیا؟ میں تیرے رستے بنا رہا ہوں, کیونکہ جو تمنا تو نے کی ہے تجھ میں وہاں تک پہنچنے کی اہلیت نہیں ہے. دیکھیں آپ اللہ کو کیوں کہتے ہیں کہ یا اللہ مجھے رزق عطا کر؟ آپ میں رزق تک پہنچنے کی کیپیسٹی نہیں ہے. بے پناہ علم کے ساتھ ایک روشن آنکھ چاہیے, تب اللہ سے بات کرنی آتی ہے. اب میں نے مانگی دعا تو اللہ کیا کرے گا؟ میری زندگی میں بھوچال کھڑا کر دے گا. اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ وہ کیوں ایسے کرتا ہے؟ وہ یہ بھی تو کر سکتا ہے نا کہ میں رات کو اٹھوں, میں سو کے صبح اٹھوں رات کو, تو میری دل کی دنیا بدل گئی ہو اور میرے ہاتھ میں تسبیح ہو اور میں وضو کر کے مسجد کو نکل جاؤں دفتر جانے کی بجائے. ایسا کبھی نہیں کرے گا. وہ کر سکتا ہے, اس کی وجہ ہے اس کے پاس ایک. اگر وہ آپ کے ساتھ, میرے ساتھ کر سکتا ہے تو آپ کے ساتھ پھر کیوں نہ کرے گا؟ آپ کا کیا قصور ہے؟ تو پھر ہر بندہ دعا مانگے گا اور اسپرچویلٹی کی طرف جائے گا اور سیٹل ہو کے بیٹھ جائے گا. کیونکہ بندے تو سارے اسی کے بندے سارے اسی کے ہیں. بندوں کو کس کا دل کرتا ہے جا کے کمائیاں کرے, کس کا دھندے کو پیٹنے کو کس کا دل کرتا ہے. اب میں نے کی دعا تو اللہ یہ کرے گا, میری زندگی میں بھونچال کھڑا کرے گا, ایک طوفان آئے گا میری زندگی میں. وہ طوفان اس لیے آیا ہے کہ جو دعا میں نے مانگی ہے وہ میری نیت میں ہے. اب مجھے دیکھیں, جب کہا گیا انما الاعمال بالنیات, نیتوں پر اعمال کا دار و مدار ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نیتوں سے سب کچھ کر لیں گے. اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے, مقدر کا نہیں ہے. میں نے دعا جب مانگی ہے نا تو وہ میری تمناؤں میں ہے, اس کا مطلب میری نیات میں ہے. لیکن میرے ایکشنز اتنے ویک ہیں کیونکہ میرے پاس نالج کم ہے. میں کبھی چلے کروں گا, کبھی مراقبے کروں گا, کبھی میں کسی بابے کے پیچھے لگوں گا, کبھی کسی کے پیچھے, کبھی کسی نجومی کے پاس جاؤں گا, کبھی کچھ, کبھی آنکھیں بند کر کے عجیب حرکتیں کروں گا. تو وہ کیا کرے گا کہ وہ میری زندگی میں حادثات بھیجے گا, وہ میری زندگی میں ایسے لوگ بھیجے گا جو مجھے ڈپریس کریں گے, یا مجھے تحریک دیں گے, یا مجھے موٹیویٹ کریں گے. کردار بدلے گا میرے, وہ میرے واقعات ایسے کر دے گا جس کے اوپر وہ میری نفسیات کے اندر ایسا دباؤ پیدا کرنا شروع کرے گا میری دعا کے لیے, میری دعا کی قبولیت کے لیے, جس کی وجہ سے میں ان راستوں کا آہستہ آہستہ مسافر ہونے لگوں گا جن پہ میں اپنی مرضی اور اپنی کوشش اور اپنی دریافت سے کبھی بھی نہیں پہنچ سکتا. ہر بندہ کہتا ہے میں نیک ہو جاؤں, نیک ہو کے نہیں جاتے. اپنی کوشش سے جنت لے لو پھر.